بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم السلام علیکم ناظرین ہم امید کرتے ہیں کہ آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے ناظرین شعبان المعظم کا مہینہ جو ہے یہ بہت ہی بابرکت مہینہ ہے اس میں ایک عمل ہے جو کہ شعبان کا چاند دیکھ کر کیا جاتا ہے اور اگر کوئی شخص یہ عمل کر لے تو اللہ کے فضل و کرم سے اس کا قرض بھی اتر جائے گا اور اس کی عمر بھی لمبی ہوگی اس کو شفا بھی حاصل ہوگی اور اسے دولت بھی ملے گی آج کا یہ عمل بہت ہی مجرب عمل ہے آپ نے اس کو صرف ایک بار کرنا ہے اس سے پہلے اگر آپ نے ہمارے اس روحانی چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو نیچے بٹن دبا کر اس کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ ہماری تازہ ویڈیو آپ تک پہنچ سکے اور آپ ہماری خصوصی دعاؤں میں شامل ہو سکیں ناظرین شعبان کا چاند دیکھ کر آپ نے یہ عمل کرنا ہے اور بہت ہی آسان عمل ہے کوئی مشکل عمل نہیں ہے لیکن بات یہ ہے کہ آپ نے اس کو جب کرنا ہے تو آپ کا وضو ہونا چاہیے وضو اس میں شرط ہے یہ عمل آپ شعبان کی پہلی کو بھی کر سکتے ہیں دوسری کو بھی تیسری کو بھی تین دنوں کے اندر اندر کر سکتے ہیں لیکن اگر آپ نے چاند پہلے دیکھ لیا شعبان کی یکم کو آپ نے چاند دیکھ لیا یا دو کو دیکھا جس دن ان تین راتوں میں آپ نے چاند دیکھ لیا تو فوراً چاند دیکھتے ہی آپ یہ عمل کریں اور جہاں چاند نظر نہیں آتا بادل وغیرہ ہیں یا موسم کی خرابی کی وجہ سے یا کوئی اور مسئلہ ہے جہاں چاند نظر نہیں آ سکتا تو اندازے کے ساتھ کہ آج چاند کی پہلی ہو گئی ہے تو آپ یہ عمل کر سکتے ہیں دوسری رات بھی کر سکتے ہیں تیسری رات بھی کر سکتے ہیں ناظرین آپ نے پھول لے لینے ہیں کوئی سا بھی پھول آپ نے جو ہے لے لینا ہے چاہے گلاب کا ہو چمبیلی کا ہو کلی کا ہو کوئی اور پھول ہو بازار سے آپ نے پھول لے لینے ہیں اور ان کو آپ نے اپنے ہاتھ میں رکھنا ہے اور اگر آپ کو پھول نہ ملیں تو کم از کم یہ ہے کہ آپ انٹرنیٹ سے کوئی امیج لے لیں پھولوں کا وہ آپ اپنے سامنے رکھیں تو ناظرین آپ نے پھولوں کو اپنے سامنے رکھنا ہے یا اپنے ہاتھ میں لے لینا ہے تو آپ نے اول آخر ایک ایک مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے اور وہ بھی نماز والا درود اور درمیان میں آپ نے سورہ واقعہ پڑھنی ہے سورۃ الواقعہ پارا نمبر 27 اس میں سورت ہے اذا وقعت الواقعہ آپ نے مکمل سورت پڑھنی ہے ایک مرتبہ اور پھر آپ نے اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے حضور دعا مانگنی ہے کہ یا اللہ مجھے صحت کے ساتھ لمبی عمر عطا فرما یا اللہ میرا تمام قرض اتار دے یا اللہ مجھے جو ہے وہ دنیا میں عزت دے دے یا اللہ میری پریشانیاں دور فرما جو بھی آپ کے ذہن میں ہے سب کاموں کے لیے آپ نے دعا کرنی ہے اور اپنے لیے بھی اور دوسرے مسلمان بھائیوں کے لیے بھی آپ نے دعا کرنی ہے شعبان کا چاند دیکھ کر آپ نے یہ عمل کرنا ہے آپ نے یہ عمل مغرب کے بعد کرنا ہے اس عمل کا ٹائم جو ہے وہ مغرب کے بعد کا ہے تو ناظرین انشاءاللہ العزیز اللہ کے فضل و کرم سے آپ دیکھیں گے کہ چند ہی دنوں میں آپ کے حالات جو ہیں وہ بدلنا شروع ہو جائیں گے اور اللہ کے فضل و کرم سے آپ کی جو بھی جائز مراد ہوگی وہ ضرور پوری ہوگی امید ہے آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اس کو لائک بھی کریں اور دوسرے مسلمان بھائیوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں اجازت چاہتے ہیں ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ